नाज़रीन, आप देख रहे हैं मास्टर टीवी। मैं हूँ अयाज मोरस। प्रोग्राम बातों बातों में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस प्रोग्राम में हम आपको मुख्तलिफ लोगों से मिलवाते हैं जो बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से आते हैं, तालीम हासिल करते हैं और अपने शोबे में अपना नाम बनाते हैं और माशरे को पे बैक करते हैं। आज मेरी लिए एक मरतबा फिर खुशी का लम्हा है कि आज मेरे साथ एक नौजवान सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार और सबसे बढ़कर जो है एक वसी मुतालिया इंसान मौजूद है, जिनके साथ हम गुफ्तगू करेंगे और उनकी ज़िंदगी की वो बातें जिन्होंने उनकी ज़िंदगी को मुतासर किया और आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। आज हमारे साथ राना मोहम्मद आसिफ मौजूद है और उनसे गुफ्तगू करेंगे और उनकी ज़िंदगी की बातें जानेंगे। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया और आज हमारे साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे ये बताइएगा, आपकी इब्तदाई ज़िंदगी और इब्तदाई तालीम आपने कहाँ से हासिल की? मैं कराची में पैदा हुआ यहाँ, और ये कहीं इब्तदाई तालीम तो खैर जारे कि एक मोहल्ले का स्कूल था, उसमें हमने पढ़ना लिखना शुरू किया और मास्टर्स किया मैंने फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी से। सही। ग्रेजुएशन भी मेरा वहीं से है और वो इब्लाग आम्मा के शोबे में मैंने अपनी ये तालीम की। तो शुरू से क्लियर थे आप अपने एजुकेशन के हवाले से, प्रोफेशन के हवाले से? नहीं, ये तो नहीं कह सकता कि बहुत ज़्यादा क्लियर था। हाँ, ये ज़रूर था क्योंकि स्कूल के अंदर हमारी जो एक्टिविटीज़ थी उसमें एक तो हमें उर्दू जिन असातिज़ा ने पढ़ाई बहुत मेहनत से पढ़ाई, सही। तो थोड़ा सा एक इमेजिनेटिव एक उन्होंने हमें एक बनाने की कोशिश की, जिसमें तो लिखने पढ़ने का थोड़ा सा उस वक्त से कुछ रुझान था। सही। तो इंटरमीडिएट के बाद तकरीबन फिर ये फैसला किया कि शायद ये लिखने पढ़ने का काम ही कुछ करना हो। नहीं, आप इस हवाले से बड़े खुशकिस्मत है क्योंकि मैं बहुत सारे लोगों से जब गुफ्तगू करते हैं और आपने भी इस चीज़ का तजुर्बा किया है कि बहुत सारे लोग जब एक प्रोफेशन में 5 साल 10 साल गुजारते हैं फिर उन्हें इस चीज़ का एहसास होता है कि वो इस प्रोफेशन के लिए नहीं बने, या जो उनकी तालीम होती है वो किसी और प्रोफेशन में होती है और उसके बाद जो वो जॉब कर रहे होते हैं वो इंटायरली डिफरेंट होती है। तो आप लकी नहीं इस हवाले से? हाँ, ज़ाहिर है उसमें ज़ाहिर है कि देखा जाए तो हमारे जो असातिज़ा हैं उनका बहुत कमाल था, क्योंकि उन्होंने हमें इस तरफ उनकी गाइडेंस ऐसी थी और उन्होंने हमें इस तरफ सही तरीके से चीज़ों को समझाया कि हमें अंदाज़ा हो गया कि भाई ये काम हम कर सकते हैं। और सबसे अहम चीज़ ये थी जो उस वक्त सीखी और आज तक सीख रहे हैं कि बच्चे के लिए बुनियादी तौर पर पुरएतमाद होना बहुत ज़रूरी। सही। तो हमारे साथ ने हमें एतमाद बहुत दिया। हमने स्टेज पे परफॉर्म किया, हमने बहुत बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स पे जाके परफॉर्म किया, तो उससे एक एतमाद पैदा एतमाद करता है कि आपके साथ कि आप जिस भी चीज़ में थोड़े से भी श्योर हो ना कि आप ये काम कर सकते हैं और एतमाद आपके पास हो तो फिर आप आसानी से काम कर लेते हैं। सही। तो एतमाद पैदा करना मेरे ख्याल बहुत ज़रूरी था, जो किसी हद तक हमारे साथ कामयाब रहे इसका। सही। तो सहाफ़त का आपने बाकायदा कब आगाज़ किया, किन किन अदारों के साथ काम किया? सहाफ़त का देखिए, अगर मैं 2000 वैसे तो मेरा सहाफ़त का समझ अमली सहाफ़त का आगाज़ 2008 में इस तरह हो गया था कि मैं रोज़नामा जंग में मैंने अपनी इंटर्नशिप वगैरह का सिलसिला शुरू कर दिया था, लेकिन बाकायदा जिसे कहते हैं कि वर्किंग जर्नलिस्ट के तौर पे 2009 में मैं रोज़नामा एक्सप्रेस के मैगज़ीन सेक्शन से वाबस्ता हुआ और मेरी खुशकिस्मती है कि उस ज़माने में सहाफ़त के एक बड़े उस्ताद और एक बड़े काबिल फ़ख्र सहाफ़ी हमारे पाकिस्तान के एफ़ाज़ुर रहमान हमारे एडिटर थे और उनके साथ मुझे काम करने का मौका मिला। तो मेरा कैरियर मेरी इब्तदाई जो जिसे कहते हैं कि फॉर्मेशन वो बड़ी ज़बरदस्त बहुत वो ही कि मुझे बहुत आज भी मैं फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मुझे उनके साथ का मेरा आगाज़ ही इस प्रोफेशन में उनके साथ काम करने से। सही। कितना ज़रूरी होता है, जैसे आपने बताया कि आपको इस सहाफ़त में कि जो आपका पहली जॉब होती है वहाँ आपको अच्छे मेंटोर, अच्छे उस्ताद मिल जाएँ, अच्छे सीनियर लोग मिल जाएँ जो आपको गाइड कर रहे हैं, तो आपका उस प्रोफेशन के बारे में जो कॉन्सेप्ट होता है, जो लोगों से आपने सुना होता है, वो इंटायरली चेंज नहीं हो जाता? बिल्कुल, ज़ाहिर है ये बहुत किस्मत की बात होती है कि अगर आप यानी आपको जो शुरू में जो लोग मिलते हैं वो कौन काम करने वाले हैं। और हम आज भी अक्सर कहते हैं कि उसके बाद और उससे पहले भी हमने बहुत से साफ़ियाना इदारों में अखबारात वगैरह में गए, इंटरव्यूज़ भी हुए, लेकिन एक आदमी था जो ये सवाल करता था कि आजकल आप क्या पढ़ रहे हैं? तो वो सवाल यानी एफ़ाज़ुर रहमान साहब ये सवाल करते थे। मैंने आज जितने भी जॉब इंटरव्यूज़ दिए हैं, सही, मुझे नहीं याद पड़ता कि एफ़ाज़ुर रहमान के अलावा नहीं ये सवाल किसी ने पूछा कि आप क्या आजकल कौन सी किताब पढ़ रहे हो। सही। तो ये अगर कोई इस तरह का मेंटर आपको मिल जाए और आपके कलीग्स भी अगर आपके सवाल ऐसे मिल जाएं जो इस तरफ उनका रुझान हो, तो ये ज़ाहिर है कि खुशकिस्मती होती है आपके। और हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम ये खुशकिस्मती के जो मौक़े हैं ये लोगों के लिए
آسان بنائیں، زیادہ سے زیادہ پیدا کریں. سر شاید یہی وجہ ہے کہ آپ کو پھر مطالعہ کرنے کی عادت ہوئی اور اس مطالعے نے آپ کو فائدہ دیا آگے جا کے. دیکھیں میرا خیال تو یہ کہ صحافی کے لیے نا مطالعہ کرنا آپشن نہیں ہے. ہمارے لیے تو مطالعہ کرنا اب لگتا یہ ہے کہ کبھی ہمارے یہاں بہت سے صحافی حضرات ہم لوگ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں نا کہ یار فلاں صاحب بہت قابل صاحب مطالعہ صحافی ہیں. وہ مطالعہ ہو سکتا ہے کسی خاص شعبے میں کوئی آدمی بہت زیادہ کرتا ہو, لیکن کوئی صحافی پڑھنے لکھنے کی مستقل عادت کے بغیر آپ اس پروفیشن میں کیسے کام کر سکتے ہیں؟ یہ بہت حیران کن بات ہے. اگر کوئی کر سکتا ہو, اگر یہ کر رہا ہے, ہو رہا ہے کام, تو میرا نہیں خیال کہ صحافی کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. یعنی آپ کم سے کم مطلب ہم آج بھی اپنے دوستوں, ہم اس زمانے میں ہمارے اساتذہ نے ہمیں یہ عادت ڈالی تھی روزانہ اخبار تو آپ کو پورا پڑھنا ہے, کم سے کم ایک اخبار تو پورا پڑھنا ہی ہے. تو پڑھنے کی عادت کے بغیر صحافی ہونا ایسے ہی ہے کہ بغیر پریکٹس کے کوئی آدمی کھلاڑی اگر بن جاتا ہے تو ہو سکتا ہے اس کو آپ میدان میں اتار دیں, لیکن پھر وہ بہت جلدی انجری ہوتی ہے اس کو, بہت جلدی مسل بریک کر جاتا ہے. وہ مسل بریک آپ کو پھر نظر آتا ہے کہ غلطیاں ہو رہی ہوتی ہیں, خبریں صحیح طرح رپورٹ نہیں ہو پا رہی ہوتی ہیں, رن ٹائم پہ بہت عجیب و غریب سی باتیں چلی جاتی ہیں, وہ مسل بریک ہو رہے تھے, وہ انجریز ہو رہی ہوتی ہیں. وہ تیسری انجریز ہو رہی تھی کہ جو کھلاڑی ہے اس نے بہت زیادہ اپنا اسٹیمنا جو ہے وہ مینٹین نہیں کیا. صحیح. یہاں میں آپ سے پوچھا کہ آپ کا جو زیادہ صحافت میں جو خاص طور پہ آپ تجزیہ کرتے ہیں یا لکھتے ہیں سماجی اور سیاسی موضوعات پر, اس کی کیا انٹرسٹ کیا تھا سیاست؟ اچھا میرا آغاز کیونکہ ہوا میگزین سے. صحیح. اچھا میگزین جو ہے نا وہ سمجھ لیں کہ میگزین جرنلزم جو ہے وہ ایک طرح کا صحافت, اس کے اندر وہ ہنگامیت نہیں ہے, اس کے اندر وہ فوریت نہیں ہے. ہمیں اسٹوریز جو ڈیولپنگ اسٹوریز ہیں ان کو دیکھنا ہے, یا جو خبریں کسی بڑے واقعے کے بعد جنریٹ ہو رہی ہیں, یا جو اسباب ہیں کسی بڑے واقعے کے, ہم اس طرف زیادہ دھیان ہوتا ہے. اور سوشل پولیٹیکل معاشی ان چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو میرا آغاز کیونکہ میگزین جرنلزم سے ہوا, اور بڑی اتفاق کی بات آپ یہ دیکھیں کہ میرے لیے ایک اور بڑا ریئر اپرچونٹی تھی کہ مجھے ابتدا میں جو ویمن ایڈیشن تھا ایکسپریس کا, وہ مجھے اس کا انچارج بنایا گیا. تو آئی واز انچارج آف دیٹ پیج, اور میں نے اس سے آغاز کیا. تو زیادہ تر جو ابتدا میں کام کیا وہ خواتین کے مسائل ہیں, ان کے اوپر بھی کام کیا. قسمت دی وہ یہی رہی کہ پھر ہم نے اس ایک چیلنج تو تھا وہ کہ خواتین کا پیج دیکھنا. اردو جرنلزم میں ویسے بھی ایشوز کو دیکھنے کا ذرا الگ پرسپیکٹیو ہوتا ہے, لیکن اس کے نتیجے میں پھر ایکسپلور کرنے کا موقع ملا, اور سوشل ایشوز, اکنامک ایشوز, پھر میگزین کے آدمی کو تقریباً ہر کام ہی کرنا ہوتا ہے. تو یہ سمجھ لیں کہ ایک ویرائٹی آف سبجیکٹس کے اوپر کام کیا. اچھا ترجمے کا کام بھی میگزین کے لیے بہت ضروری ہے, بلکہ اخبار کے لیے بہت ضروری ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارے یونیورسٹی میں جو کہ باقی پاکستان میں صحافت کے استاد الاساتذہ جن میں شمار ہوتے ہیں, ذکریہ ساجد صاحب, پروفیسر ذکریہ ساجد صاحب, ان کا ایک لیکچر تھا. تو انہوں نے ایک بڑی دلچسپ بات کہی تھی کہ آپ لوگ صحافت میں آنا چاہتے ہیں اور آپ اخبار کی سیڑھیاں چڑھ چکے ہیں, صحیح, اور دروازے پر کھڑے ہیں, لیکن اس وقت اپنے آپ سے سوال کریں کہ کیا ترجمہ آتا ہے آپ کو, اور اگر آپ کو جواب نہیں ہے تو وہیں سے واپس آ جائیں. تو ترجمے کا کام پھر اس میں کیا, اور ترجمے کا کام تو پھر میں نے بہت زیادہ بھی کیا, یعنی 3 کتابیں تقریباً ترجمہ کی میں نے اس کے بعد. تو اس طرح یہ ڈائیورسٹی رہی کام. صحیح. آپ نے انٹرویوز بھی کیے اسی دوران, انٹرویوز کا سلسلہ کیسا رہا؟ انٹرویوز بھی کیے. اس کا فائدہ کتنا ہوتا ہے انٹرویوز کا کہ آپ لوگوں کے بارے میں پڑھتے ہیں جس سے آپ نے انٹرویو کرا, ان کے حوالے سے پڑھتے ہیں, پھر ان کی زندگی کے تجربات جو ہے وہ آپ کو کتنا زندگی کے تجربات سے سیکھتے ہیں. پھر بہت سی چیزیں آپ کو حقائق معلوم ہوتے ہیں, بہت سے فیکٹس آپ کو معلوم ہوتے ہیں. پھر آپ کو ایک یہ احساس بھی ہوتا ہے کہ جو لوگ اپنی زندگی میں کامیاب ہیں یا اپنی زندگی میں کسی مقام پر پہنچے ہیں, تو آپ کو ان کا ایک وہ چہرہ تو نظر آ رہا ہوتا ہے جو کہ بہت صاف ستھرا روشن سامنے ہے, یعنی اس کے اندر کو آپ کو لگتا ہے کہ یہ آدمی کو بھی شاید کسی مشکل سے نہ گزرا ہو. لیکن جب آپ ان لوگوں سے بات کرتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ نہیں, یہ بھی ہماری آپ کے طرح انہوں نے اسٹرگل کیا ہے, اور یہ کہ بہت مشکل حالات سے گزرے ہیں انہوں نے بھی. تو زندگی جسے کہتے ہیں نا, زندگی کو, لوگوں کو, انسانوں کو قریب دیکھنے سے اصل میں آپ کو زندگی کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملتا ہے. صحیح. آپ نے ایک ٹریڈیشنل صحافت کا بھی دور دیکھا, اور ایک اب جدید صحافت ہے, سوشل میڈیا, اور خاص طور پر کووڈ کی وجہ سے تو ڈیجیٹل میڈیا اور اس کا جو ہے بہت زیادہ استعمال ہوا, ویبینار ہے, آن لائن جو ہے وہ صحافت ہے, اس کا کتنا فرق ہوا ہے, ڈفرینٹ ہوا ہے, اور کتنا ضروری ہے جرنلسٹ کے لیے کہ وہ ایڈجسٹ کریں اس نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ؟ دیکھیں میڈیم کو سمجھنا تو مطلب ہماری پہلی ذمہ داری ہے نا. ہر میڈیم کو, جب بھی میڈیم آتا ہے نیا تو اپنے ساتھ بہت سے چیلنجز لے کر آتا ہے.
प्रिंट मीडिया का दौर था, अब वो उसके साथ आप देखिए कि प्रिंट मीडिया ख़त्म नहीं हो गया, हमारे यहाँ अक्सर इसमें बात होती है ख़त्म हो गया। प्रिंट मीडिया ने अपनी जो शक्ल है वो बदल ली, वो मीडियम तक तो कुछ बदल गया है। तो मीडियम के जो तकाज़े उनको समझना तो बहुत ज़रूरी है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं, मसलन हमने पता नहीं क्यों ये फ़र्ज़ कर लिया कि सोशल मीडिया पे चलने वाली ख़बर जब तक बहुत ज़्यादा सनसनीखेज़ नहीं होगी तो खबर नहीं होगी। सही। फिर ये न जाने कहाँ ये फैसला किया गया कि जो खबर जो है अब उसकी एंटरटेनमेंट वैल्यू देखी जाएगी और उसकी न्यूज़ वैल्यू नहीं देखी जाएगी। तो कुछ फैसले ये जो हुए या कुछ ऐसे रुझानात जो पैदा हुए, इसको समझने की बहुत ज़रूरत है। और ख़ास तौर पे अगर आप देखें तो उसके बहुत अब ये बड़ा तफसीली एक मौजू है ना कि सोशल मीडिया अफवाह एक लफ्ज़ हमारे पास रूमर या अफवाह ये हमारे पास मौजूद था, और अफवाह का मतलब हम समझते हैं कि क्या है। लेकिन अब सोशल मीडिया के आने के बाद हमने ख़ास एक पूरी इस्तिलाह है और एक चैलेंज है जिसको दुनिया के लिए दुनिया के अंदर अमन और सलामती के लिए चैलेंज समझा जाता है, और वो है लफ्ज़ फेक न्यूज़। फेक न्यूज़ का जो चैलेंज है वो इसी सोशल मीडिया के बाद इसने जनरेट किया, क्योंकि एक्सेसिबिलिटी आसान है, हर आदमी देख रहा है। और फिर हमारा एक और मसला पैदा हुआ स्क्रीन के साथ, यानी जो कुछ स्क्रीन पर आ रहा है उसके साथ एक ऑथेंटिसिटी का कॉन्सेप्ट हमारे जहन में मौजूद है पहले से, क्योंकि हमने आज से पहले जितना कुछ स्क्रीन पे देखा हम उसको ऑथेंटिक समझते हैं। जो स्क्रीन पे आ रहा है हमारे नज़दीक वो शायद ऑथेंटिक होता है। बिल्कुल। उसने एक मसला ये पैदा किया कि आपके व्हाट्सएप पे जो कुछ आ रहा है, आपके जो ट्विटर टाइमलाइन पे जो तस्वीर आ रही है, आप समझते हैं कि ठीक है। अच्छा, उसको वेरिफिकेशन का उसको वेरिफिकेशन आप नहीं करते। अच्छा, वेरिफिकेशन फिर आप करते एक माशरे की कॉमन सेंस भी जो है ना कि एक ऐसी खबर आपके सामने लाई जाती है कि आप उसके बारे में कोई फैसला ही नहीं कर पाते और आप बोलते हैं कि ठीक ही होगी, आप प्री जज कर चुके होते हैं। सही। तो फेक न्यूज़ का एक मसला ये भी है कि हम प्री जज कर चुके होते हैं, हम समझते हैं कि जिस मुखालिफ सियासी जमात के बारे में, जिस किसी शख्स को जो हम नापसंद करते हैं उसने ये काम किया ही होगा। सही। तो इस जो रीडर की ट्रेनिंग थी, जो और जो सहाफ़ी के अपने मसाइल थे, यानी सहाफ़ी को अपने जो अपने मसाइल ये थे इन सेंस के जो प्रोफेशनली उसकी तरबियत होनी चाहिए थी या जो उसको अप टू डेट होना चाहिए था, वो मीडियम हमसे आगे निकल गया। यानी मीडियम हमारी अपनी प्रोफेशनल कैपेसिटी और कैपेबिलिटी से कहीं आगे निकल गया। तो ये एक बड़ा चैलेंज है, और ये इतना बड़ा चैलेंज है कि इसके बारे में मार्शल मैकॉल जिन्होंने मीडिया थ्योरी के ऊपर मीन एज मीडियम के नाम से उन्होंने जो बेसिक थ्योरी पेश की कम्युनिकेशन की, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की थी, और उन्होंने आज से 50s में ये बात की थी कि अब वक्त वो है कि जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया सब नया आ रहा था। तो उन्होंने एक बात की थी कि एक वक्त था कि जो मीडिया के जो चीज़ों को समझने के लिए ना आपको एडिटर्स चेयर पर बैठना पड़ता था। सही। अब वो वक्त आ गया है कि आपको साइकेट्रिस्ट के काउच पे बैठना पड़ता है। तो इस तरह आपको समझना पड़ेगा चीज़ों को, क्योंकि अब मसाइल जो है ना वो नफ्सियाती ज़्यादा होते जा रहे हैं। तो ये एक चैलेंज है जिसको समझने की ज़रूरत है, और इसकी वजह से बहुत चीज़ें तब बदल गई हैं, और कई मरतबा ऐसा लगता है कि शायद हम मीडियम की तेज़ रफ्तारी के साथ जो है नहीं चल पा रहे हैं। सही। मैं यहाँ एक और सवाल आपसे पूछना चाहूँगा। जब मेरी आप जिस तरह से आपसे मुलाकात हुई जनाब आज़म मेराज के ज़रिए तहरीक शनाख्त के हवाले से, आप भी उसके एक रज़ाकार हैं और उनके काम को किस तरह से देखते हैं, ख़ास तौर पर एक ऐसी कम्युनिटी के लिए वो काम कर रहे हैं जो शनाख्त के क्राइसिस में है, जो ऐसी सोच के साथ माशरे में नौजवानों को तैयार कर रही है कि उसके लिए कोई अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, महरूमियाँ हैं। तो वहाँ एक ऐसा शख्स एक ऐसी तहरीक को जन्म दे रहा है, तहरीक को एक परवान चढ़ा रहा है जो माशरे में मौजूद जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको जो है वो तलाश करने की बात करती है। अच्छा देखें, आज़म मेराज जो है हमारे दोस्त हैं, वो हम रज़ाकार तो खैर क्या है, हम तो जो अपनी थोड़ी बहुत उनकी कुछ कोशिश करते हैं। असल तो आज़म मेराज की मदद करना एक बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि वो हर वक्त मसरूफ़ अपने उस काम के लिए मसरूफ़ है ना। तो मेरे लिए तो आज़म मेराज समझें कि दरियाफ्त है, हमारे लिए एक दरियाफ्त है कि जनाब एक ऐसा शख्स है जो इतना कमिटमेंट के साथ भी कोई काम कर सकता है। सुनते तो हैं लेकिन हम बहुत चंद लोगों को देखते हैं। अच्छा, जो आपने बात की ना ये कि जी तहरीक शनाख्त और जो उसका आज़म का जो सबसे बुनियादी काम है, ये मैं समझता हूँ, और मैं उनसे भी कहता हूँ जब भी मिलता हूँ या जब भी मेरा कहीं बात आज़म के हवाले से बात होती है कि आइडेंटिटी की वजह से पैदा होने वाले मसाइल, यानी अब आज़म बात करते हैं कि जो मसीही नौजवान है या जो मसीही कम्युनिटी है उसके अंदर एक एहसास महरूमी है और वो उसके मसाइल हैं, उसको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती, सोसाइटी में उसके बहुत से मसाइल हैं।
لیکن اس نے ایک بڑا کمال یہ کام کیا کہ آئیڈینٹی پالیٹکس میں عام طور پہ ایک عجیب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی میجریز کے اوپر تو بات کر رہے ہوتے ہیں صحیح، لیکن آپ کبھی یہ بات نہیں کر رہے ہوتے کہ امکانات کیا ہیں. امکانات کیا ہیں. تو اعظم معراج نے ایک الگ طریقہ اختیار کیا اور انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا کہ بھائی مسائل ہیں، لیکن سب سے پہلے یہ بات سمجھنا ضروری ہے کہ کچھ مسائل تو ہوتے ہیں جو سب کے ساتھ یکساں ہیں. تو صرف تم اسی غم میں نہ گھلتے رہو کہ شاید صرف یہ تمہاری آئیڈینٹی تمہارے مسائل کی وجہ ہے. کیونکہ اگر صرف تمہاری آئیڈینٹی مسائل کی وجہ ہوتی تو یہ جو اتنی مثالیں میں تمہارے سامنے نکال کے لایا ہوں یہ لوگ کیسے چلے گا. کیسے؟ بالکل. تو پہلے تو اس فریم آف مائنڈ سے لکھ لو، کیونکہ اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے. عام طور پہ جب کوئی خاص کمیونٹی جو کسی نہ کسی حد تک جو ہے وہ استحصال کا شکار ہو رہی ہو، اگر آپ اس کی ساری چیزوں کو صرف اس کی آئیڈینٹی سے جوڑ دیتے تو ایک مسئلہ یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ اس میں سے بہت سے لوگ پھر اپنی جو وکٹم ہوڈ ہے اس سے ریلیکس ہو جاتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے اب ہمارے ساتھ اگر کچھ بھی نہیں ہو رہا تو یہی وجہ رہی ہوگی. تو اعظم نے اس سے نکالا کہ بھائی آپ کے پاس کوئی جواز نہیں ہے اس بات کا کہ اگر آپ کی کوئی محرومیاں ہیں وہ یقیناً ہوں گی، لیکن آپ کے پاس اس بات کا جواز نہیں ہے کہ آپ صرف اپنی آئیڈینٹی کی وجہ سے ان حالت کا شکار ہیں. تو یعنی میں بہت سمپل لفظوں میں اگر یہ کہوں کہ اعظم نے عام طور پہ کسی بھی کمیونٹی میں اگر یہ احساس پایا جاتا ہو کہ اس کا حق اس کو نہیں مل رہا ہے تو اس کے اندر ونجنس پیدا ہوتی ہے، اس کے اندر تلخی پیدا ہوتی ہے اور یہ ایک فطری عمل ہے. لیکن اعظم نے اس کا مداوع کرنے کی کوشش کی ہوپ سے، امید سے. تو یہ اس کی اسٹریٹجی بڑی دلچسپ ہے اور میرا خیال ہے کہ بہت پچھلے چند برسوں میں اس کو بہت بڑی رائے ملی ہے. اور اعظم ہمارے مطلب میرا خیال ہے کہ اعظم معراج نے بھی ان کی اپنی کامیابی تو اپنی جگہ پر ہے، لیکن ہمارے یہاں بہت سے وہ لوگ جو کسی نہ کسی طور پر کسی کمیونٹی یا کسی طبقے کی مسائل کے لیے نمائندگی کے لیے کرتے ہیں یا ان کے مسائل کے لیے کوئی کام کر رہے ہیں. اعظم معراج کے پاس ایک ماڈل ضرور ہے، تو اس ماڈل کو دیکھنا چاہیے کہ بھائی صرف غصے، جذبہ انتقام اور اظہار نفرت سے ہی مسائل حل نہیں ہوتے، کچھ کرنے کے طریقے یہ بھی ہیں. تو اعظم کے پاس ایک بہت بیلنسڈ ماڈل ہے بہت بڑی حد تک. تو وہ اب ان کی تحریک کی کامیابی اور نتائج اپنی جگہ، لیکن اعظم معراج کی تحریک ایک ماڈل کے طور پہ بھی اس کو ہمارے لیے کیس اسٹڈی کو بالکل دیکھنا چاہیے. صحیح، تھینک یو سو مچ، آپ نے وقت دیا. اور میں چاہوں گا خاص طور پر وہ ینگسٹرز جو ڈیجیٹل میڈیا کی طرف آنا چاہتے ہیں یا وہ کسی بھی پروفیشن میں ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، کیا وہ چیزیں ہیں جو انہیں مائنڈ میں رکھنی چاہیے تاکہ وہ اپنے پروفیشن میں جب آتے ہیں تو ایک اپنی پروفیشن کی وہ پیک پر جا سکیں. دیکھیں ویسے تو ظاہر یہ عجیب سا لگتا ہے کہ ہم کوئی کوئی پیغام ہے غم، لیکن سیدھی سی بات کی میں آپ سے عرض کروں کہ جو ہم اب ایز اے کلیگ ڈسکس بھی کرتے ہیں، دو چیزیں ہیں. کریوسٹی یعنی آپ کو تجسس چیزوں کو جاننے کا، اور کسی چیز کو جاننے کے لیے اس کے صحیح ذرائع تک پہنچنے کی جو لگن ہے. تو یہ مطالعہ اور کریوسٹی یہ دونوں ایک دوسرے سے خیر ملتی جلتی چیزیں، مشاہدہ بھی سمجھ آتا ہے. تو یہ دو چیزیں آپ کا زیادہ راہ ہیں اور آپ کبھی بھی جو ہے وہ اس بات پہ فرض نہیں کر سکتے کہ یہ بات ایسی ہی ہوگی. میڈیا کے کام میں یہ رویہ قابل قبول نہیں ہے کہ آپ کو کھوج لگانی یہ لفظ اگر ایسے لکھا تو یہ ایسے ہی ہوگا، یا فلاں حکومت نے یا مطلب کسی پولیس کیس میں اگر پولیس نے یہ موقف دے دیا تو پولیس کا موقف ہی ٹھیک ہوگا. تو آپ ہوگا کے اوپر صحافت نہیں کرتے، کیا ہے اس کی آپ کو مسلسل تلاش کرنی ہوتی ہے. تو کیوریوسٹی کے ساتھ یعنی چیزوں کو جاننے کا شوق اور ان کو جاننے کے لیے مطالعے اور صحیح ذرائع کی تلاش، یہ دو ہی زیادہ راہ ہیں. اگر یہ آپ کے پاس ہیں تو آپ، اور یہ ویسے میرے خیال صرف صحافت سے بھی اس کو نہیں کرنا چاہیے، یہ پورے کسی بھی چیز کو سیکھنے کا، کسی بھی پروفیشن میں جانے کے، کسی بھی علم کو سیکھنے کے لیے دو بنیادی ہماری جسے کہتے ہیں ضروریات ہیں. تو جرنلزم میں بھی یہی ہے. ہاں ڈیجیٹل میڈیا میں ایک چیز ضرور ہے جس کو ہمیں سمجھنا ہوگا کہ ہمارے چیلنجز اب بڑھ گئے. انفارمیشن کو بہت تیزی کے ساتھ ہم نے سمجھنا بھی ہے، بہت تیزی کے ساتھ اس کو پروسیس بھی کرنا ہے، بہت تیزی کے ساتھ اس کی تصدیق بھی کرنی ہے. اس لیے اب میں وہی آپ کو دوبارہ جو ہم نے شروع میں بات کی تھی مثال دوں گا کہ اب کرائسس میں جو کھیلنے والا کھلاڑی ہے نا وہ اپنا اسٹیمنا اور وہ اپنی جو فٹنس ہے وہ زیادہ رکھتا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ کیونکہ اب ہم پر کرائسس بہت تیزی سے آتا ہے، ہمیں بہت کم بالز میں ہمیں بہت کم گیندوں کے اندر زیادہ رن بنانے ہیں، ہمیں بہت کم وقت میں گول برابر یا گول اوپر کرنے ہیں. تو جب آپ کے پاس کم وقت ہو
اور آپ کو زیادہ ایفرٹ کرنی ہو تو آپ کو اپنا اسٹیمنا بہت بڑھانا پڑتا ہے. تو اب صحافی کو نا اپنے آپ کو بہت زیادہ تیار کرنا پڑے گا, اور اس کو بہت زیادہ پریکٹس رکھنی پڑے گی اس بات کی کہ جیسے ہی فیکٹ اس کے سامنے آئے تو اس کو فوراً سے یعنی اس کے پاس اتنا ہی وقت ہوتا ہے جتنا ایک بیٹسمین کے پاس شاٹ کھیلنے کے لیے. تو اس نے اپنی پریکٹس اور اپنی مشق اتنی کرنی ہے کہ یہ کام کرتے ہوئے کوئی مطلب اس کا مسل بریک نہ ہو, کوئی انجری نہ ہو, کیونکہ اس کی انجری صرف اس کو کاز نہیں کرتی, صرف اس کو افیکٹ نہیں کرتی, وہ پوری سوسائٹی کو کرتی ہے. تو یہی بنیادی بات ہے. صحیح, تھینک یو سو مچ ونس اگین, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا اور آج ہمارے ساتھ گفتگو کی. آج کے پروگرام میں آپ سے اجازت چاہیں گے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.